بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا. كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا. صدق الله العظيم. پھر ذوالقرنین نے ایک اور سفر کا سامان کیا اور مشرق کی طرف روانہ ہوا، یہاں تک کہ جب سورج نکلنے کے موقع پر پہنچا تو دیکھا کہ وہ ایسے لوگوں پر نکلتا ہے جن کے لیے ہم نے سورج سے کوئی آڑ نہیں رکھی۔ یہ قصہ اسی طرح ہے، اور ذوالقرنین کے پاس جو کچھ سامان تھا ہم کو اس کی پوری خبر ہے۔